مریض کی یقینی صحت یابی کی دعا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی شخص کسی ایسے مریض کی عیادت کرے جس کی موت کا وقت ابھی قریب نہ آیا ہو اور اس کے پاس جا کر 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے، تو اللہ تعالی مریض کو اس مرض سے شفا عطا فرمائے گا۔ وہ دعا یہ ہے: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك۔ ترجمہ: میں عظمت والے اللہ سے جو عرش عظیم کا مالک ہے سوال کرتا ہوں کہ وہ تمہیں شفا دے۔ أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك۔ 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك۔